ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له جهنم وأعد له عذابا عظيما. لائق ست تكريم سامعين مكرم، اللہ ذوالجلال ہم سب کے خالق و مالک ہیں، وہی رازق اور قادر مطلق ہیں، اس مالک الملک کا یہ احسان عظیم ہے جس نے ہماری رشد و ہدایت کے لیے سرتاج رسول محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہادی و مرشد بنا کے بھیجا اور زندگی گزارنے کے بہترین اصول قرآن مجید کی روشنی میں سکھانے کے لیے ذمہ داری سونپی. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بعثت سے پہلے حالات کس قدر عجیب تھے، قتل و غارت عام تھی، یبتش القوی الضعیف، ہر طاقتور کمزور کو ذبح کرنے میں کوئی بھی عار محسوس نہیں کرتا تھا. اللہ عزوجلال کی طرف سے اتارے گئے احکامات کو بھول چکے، بلکہ ایک نہیں پچپن سال جنگیں جاری رہتی اور کوئی شخص یہ سوچنے کے لیے تیار نہ ہوتا کہ اس سے تو نقصان ہی ہوگا اور صرف عصبیت کی جنگ، میں اس سے اچھا ہوں، وہ کہتا کہ میں اچھا ہوں، اور اسی بات پہ نصف صدی لڑائیاں ہوتی رہتی. اس قدر رویے بگڑے ہوئے تھے، اسلامی اقدار اس قدر مٹ چکی تھی کہ کسی کا باپ اگر فوت ہو جاتا تو بیٹا ہی اٹھ کے چادر اپنی ماں کے سر پہ ڈال کے اسے اپنی بیوی بنا لیتا. کوئی شخص اس بات میں بھی پرواہ ہی نہیں کرتا تھا. اسلام سے پہلے بیٹھے بیٹھے یہ فیصلہ کر لیتے کہ آج تم اپنی بیوی میرے ساتھ بھیجوا دو اور میں اپنی بیوی تمہارے ساتھ بھیجوا دیتا ہوں. لڑکیوں کو زندہ درگور کرنا، اس میں بھی انہیں کوئی آر نہیں تھی. اندھا قتل یہ تو معمول کی بات بن چکی تھی. اللہ کا احسان عظیم ہوا، اس قوم کو زندگی کے صحیح اقدار سکھانے کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صورت میں ایک بہترین تحفہ دیا گیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، انما انا رحمۃ مہدا، میں رحمت بنا کے بھیجا گیا ہوں اور بطور ہدیہ دیا گیا ہوں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر اس خوبصورت طریقے سے انسانیت کی قدر کی اور سکھائی کہ اسلام کو قبول کر لینے کے بعد یہ بات ذہن نشین ہونی چاہیے کہ ایک مسلمان کا مقام کتنا ہے، ایک مومن کا مقام کتنا ہے. اسے قتل کرنا تو بڑی دور کی بات ہے، اسے تکلیف پہنچانا بھی بہت بڑا گناہ ہے. اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سیدنا عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، عجیب الداعی،
ولا ترد الهدية ولا تضرب المسلمين. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب تمہیں کوئی دعوت دے تو اس کی دعوت کو قبول کیا کرو. بلکہ دوسری روایت کے الفاظ ہے من دعی فلم یجب فقد عصى اللہ ورسولہ، جس کو دعوت دی جائے اور وہ قبول نہیں کرتا تو اس نے اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کی. ولا ترد الہدیہ، ہدیے کو رد نہ کیا کرو. کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقبل الہدیہ ویسیب علیہ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ طریقہ مبارک تھا کہ آپ ہدیہ قبول بھی کیا کرتے اور ہدیہ دیا بھی کرتے، یہاں تک کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مقوقس کا، جو حالانکہ مسلمان نہیں تھا، اس کا بھی تحفہ قبول کیا. یہ سفید رنگ کا خچر اور یہ چاندی کا پیالہ اور یہ برچھی، یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تحفے میں دی گئی اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے امت کو یہ بات سمجھائے کہ تم رد نہ کیا کرو. بلکہ ایک روایت کے تو الفاظ ہیں ثلاث لا ترد، تین چیزوں کو واپس نہ کیا کرو. الطیب واللبن والوسائد، کوئی خوشبو پیش کرتا ہے تو اسے لوٹاؤ نہیں. اور دوسری روایت کے الفاظ ہیں من عرض علیہ ریحانہ فلا يردها، کوئی تمہیں گل بابونا پیش کرتا ہے تو اسے واپس نہ کرو. فإنها خفیف المحمل طیبۃ الریح، اس کی خوشبو اچھی ہے اور اٹھانے میں کوئی اتنا بوجھ بھی نہیں ہے. لیکن یہ یاد رہنا چاہیے کہ ہر وہ تحفہ جس سے انسان کے ایمان میں خلل آئے اس سے گریز کرنا چاہیے. ہدیۃ الامام غلول، ذمہ دار ہے اس کی متحتی میں کام کرنے والے آفس میں حاضر ہو کے تحفے پیش کرتے ہیں، یہ تحفہ نہیں ہے، یہ رشوت ہے. سیدنا عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے اسی تو کہا کرتے کہ تحفے اللہ کے رسول کے لیے تھے، ولنا رشوہ، ہمیں اگر کوئی چیز آ کے پیش کرتا ہے تو اس کا سبب یہ ہوتا ہے کہ یہ کوئی اور چیز نکلوانا بھی جاتا ہے ہم سے. شریعت نے تو یہاں تک منع کر دیا من شفع علی اخیہ شفاعا، جو کسی بھائی کی سفارش کرتا ہے، فاقضی لہ حاجتہ، اور اس شخص کا کام ہو جاتا ہے سفارش کی وجہ سے، فاہدی لہ، اور وہ تحفہ دیتا ہے اس سفارشی کو، فقبلہا، اور یہ سفارش کرنے کے بعد کام ہونے پر یہ تحفہ قبول کر لیتا ہے، فقد اتا بابا عظیما من ابواب الربا، یہ سود کے بہت بڑے دروازے میں داخل ہو گیا. خوشبو کو واپس نہ کرو، تمہیں کوئی دودھ پیش کرتا ہے تو واپس نہ کرو. الوسائد، کو تکیہ دیتا ہے ٹیک لگانے کے لیے تو واپس نہ کرو. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ولا تضرب المسلمین، مسلمانوں کو نہ مارو. مسلمان کی بڑی قیمت ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دوسری حدیث میں فرمایا، سیدنا ابو امامہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں، آپ نے فرمایا اذهب فإن في البيت ثلاثة منهم غلام قد صلى، جاؤ اس گھر میں جس میں تین لوگ ہیں، ایک غلام ہوگا وہ نماز بھی پڑھتا ہے، خذه، اسے لے کے آؤ. ولا تضرب، اس غلام کو مت مارنا. انا قد نہینا عن ضرب اہل الصلاة، نمازیوں کو مارنے سے ہمیں منع کیا گیا. یہ نماز پڑھنے والا کو معمولی انسان تو نہیں ہوتا.
سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، انی نہیت عن قتل المصلین، نماز پڑھنے والوں کو قتل کرنے سے اللہ کے رسول فرماتے ہیں مجھے منع کر دیا گیا. یہی وجہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب جہاد کے لیے بھی نکلتے تو انتظار کرتے، اگر صبح کی اذان ہوتی تو آپ حملہ نہیں کرتے تھے. اس کا مطلب ہے یہاں مسلمان بھی رہتے ہیں، اور اگر اذان نہ ہوتی اغار علیہم تو پھر حملہ آور ہوتے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا تھا، لا تقتلوا الصدیق، تم مرغے کو نہ قتل کرو، فإنه يوقظ للصلاة، یہ جانور ہے یہ نماز کے لیے اٹھاتا ہے. اگر مرغا جو اللہ کی مخلوق ہے لیکن انسان تو اشرف المخلوقات ہے، اس کو قتل کرنے سے منع کیا گیا ہے کہ یہ نماز کے لیے اٹھاتا ہے، تو جو نماز پڑھنے اور پڑھانے والا ہے اس کو قتل کرنا کیسے جائز ہوگا؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو یہاں تک فرمایا، انسان ہے، اگر زندگی میں کوئی بات ہو جائے، اذا قاتل احدکم اخاہ فلیجتنب الوجہ، اگر کوئی تو تکرار ہو جاتی ہے آپس میں تو کسی کے چہرے پہ نہ مارا کرو، فان الصورۃ محترم، کیونکہ انسان کی شکل و صورت بڑی محترم ہے. واجتنب الوجہ، چہرے پہ مارنے سے بچو. بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو اتنی بڑی بات کہہ دی، اذا شہر المسلم علی اخیہ سلاحا فلا تزال ملائکۃ اللہ تلعنہ حتی یشیمہ عنہ وان کان اخاہ لابیہ وامہ، اگر کوئی مسلمان اپنے مسلمان بھائی پر اسلحہ صرف اٹھاتا ہے، مارتا نہیں ہے، جب تک وہ اسلحہ نیچے نہیں کر لیتا اللہ کے فرشتے اس پہ لعنت بھیجتے رہتے ہیں. وَإِنْ كَانَ أَخَاهُ لِأَبِيهِ وَأُمِّهِ، وہ سگا بھائی کیوں نہ ہو. اور ساتھ ہی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا، مَنْ حَمَلَ عَلَيْنَا السِّلَاحَ فَلَيْسَ مِنَّا، جس نے ہمارے خلاف اسلحہ اٹھایا اس کا تعلق ہمارے ساتھ نہیں. من سل علینا السیف لیس منا، جو تلوار کو اٹھاتا ہے، مسلمان کا مقام بڑا ہے. کتنا مقام ہے یہ انسان سن کے اور سوچ کے پریشان ہو جاتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیت اللہ کا طواف کر رہے ہیں اور فرماتے ہیں، ما اطیبک وما اطیب ریحک، اے بیت اللہ تیری شان ہی کیسی ہے اور تیری ہوائیں اور فضائیں کتنی پیاری ہیں. والذی نفسی بیدی لحرمت المؤمن اعظم عند اللہ حرمتا منک، اے بیت اللہ تیری شان و عظمت کے کیا کہنے، لیکن ایک مومن کی شان تجھ سے زیادہ ہے. ان اللہ حرم منک واحدا وحرم من المؤمن ثلاثا، تیری ایک حرمت ہے اور مومن کی تین حرمتیں ہیں جو اللہ نے رکھی ہیں، حرم دمہ وماله وعرضہ، مومن کا خون بہانا بھی حرام، اس کا مال لوٹنا بھی حرام، اور اس کو اس کی عزت کو تار تار کرنا بھی حرام، اور ساتھ سلسلہ صحیحہ کی روایت کے الفاظ ہیں، وَأَن يُظَنَّ بِهِ ظَنَّ سُو، مومن کے بارے میں بدگمان ہونا بھی حرام. اتنا بڑا مقام، بیت اللہ سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے عظمت کو بیان کر دیا کہ زیادہ.
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتی ہیں، کسر عظم المسلم میتا ککسرہ حیا، کسی مردے انسان کی بھی ہڈی توڑو اس کا بھی اتنا ہی گناہ ہے جس طرح کسی زندہ کی تم نے جو ہے وہ ہڈی توڑی ہے۔ مسلمان مرنے کے بعد بھی محترم ہی رہتا ہے، حق ہے مسلمانوں کا کہ اس کو دفنایا جائے، اس کا احترام ہے۔ اور کسی نے پوچھا تھا ہندو نے کہ یہ کیا ہوا، تم زمین میں کو دباتے ہو، ہم تو جلا دیتے ہیں۔ تو مسلمان نے جواب دیا تھا، خزانے ہمیشہ چھپائے جاتے ہیں زمین میں اور کچرا جلایا جاتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا تھا، لا يشير احدكم الى اخيه بالسلاح، تم میں سے کوئی شخص اشارہ بھی نہ کرے اپنے بھائی کی طرف اسلحہ لے کر، فانه لا يدري لعل الشيطان ينزع في يدي فيقع حفره من النار، تمہیں کیا پتا کہ شیطان ہاتھ سے چھینے اور جو کچھ ہونا ہے وہ ہو جائے اور مارنے والا جہنم کے گڑے میں جا گرے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تربیت فرمائی، کیسی تربیت کہ مسلمان جس کو کہتے ہیں اس کی طرف اسلحے کا اشارہ بھی نہ کرو، بلکہ آپ نے تو یہ بھی کہہ دیا، لعن المؤمن کا قتل، مسلمان اتنا عزت والا ہوتا ہے اس پہ لعنت بھی نہ بھیجو گویا کہ تم نے لعنت اگر بھیجی تو قتل ہی کر دیا، بلکہ فرمایا ایک سال تک اگر تم اس سے بات نہیں کرتے تو گویا کہ تم اس کے قاتل بن گئے، اتنا آپ کو گناہ ہوگا۔ یہی تو اسلام کی عظمت ہے، یہی تو اسلام کی بلندی ہے جو کسی اور دین میں نہیں ہے، نہ کسی اور نظام میں ہے۔ اتنا پیارا دین، اتنا خوبصورت دین، کافروں سے اگر جہاد ہو رہا ہے، کون؟ جان کے دشمن، ایمان کے دشمن، دین کے دشمن، صفحے بنی ہیں، تو حکم کیا ہے؟ لڑائی مسلمانوں اور کافروں کی ہو رہی ہے، لا تقتلوا صبیا، بچوں کو نہ مارنا، بلکہ لڑائی سے پہلے دعوت دو، دعوت قبول کر لے تو لڑائی کا کیا معنی ہے؟ مقصود تو اللہ عز و جلال کا دین سکھانا ہے۔ دعوت قبول نہیں کرتے تو جزیہ کی بات کرو، اگر جزیہ دے کے متحتی میں رہنا ہے تو متحتی میں رہ لے، اگر دونوں آپشن قبول نہیں کرتے تو پھر تلوار ہے ان کے لیے۔ حدیث کے الفاظ ہے، بعثتُ بین یدی الساعۃ بالسیف، مجھے قیامت کے نزدیک اللہ نے تلوار کے ساتھ بھیجا ہے، وجعل رزقی تحت ظل رمحی، اور میرے نیزے کی چھاؤں تلے میرا رزق رکھ دیا گیا ہے، وجعل الذل والصغار علی من خالف امری، اور ذلت و رسوائی اس پہ اللہ نے ڈال دی ہے جو میری مخالفت کرے گا، لا يسمع بی رجل من هذه الأمة يهودي ولا نصراني ولم يؤمن بالذي أرسلت به إلا كان من أهل النار۔ صحیح مسلم کی روایت ہے، اگر کوئی یہودی اور عیسائی میرے بارے میں سن لے اور پھر بھی مجھ پر ایمان نہیں لاتا، اسی حالت میں مر جاتا ہے، جی قیامت کے دن وہ جہنم کا ایندھن بنے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، بچوں کو نہیں مارنا۔ کس کے بچے ہیں؟ کافر۔ عورتوں کو نہیں مارنا۔ کون ہیں؟ یہ وہ ہیں جو تیار کر کے لائی ہیں اپنے خامدوں کو، بھائی بیٹوں کو، کہ مسلمانوں کو مارو، کہ عورتوں کو نہیں مارنا۔ بوڑھوں کو نہیں مارنا۔ یہ کن کے بڑے ہیں؟ انہی کے جو گردنیں کاٹنے آئے کھڑے، جو ہتھیار پھینک دے اس کو بھی نہیں مارنا۔
ولا راہبا, جو ان کا بڑا ہے وہی تو سکھانے والا ہے. یہ راہب جو ہے اس کو بھی نہ مارو. سوچنے کی بات یہ ہے, جو کافروں کے بارے میں دین یہ بات کہتا ہے, اس دین میں کوئی گنجائش ہے کہ کسی علم والے کسی عالم ربانی کو قتل کیا جائے؟ یہ وہ عذاب ہے جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا, ان اللہ جعل عذاب هذه الامه في الدنيا القتل. اس امت کے لیے قیامت سے پہلے جو اللہ نے فرمایا عذاب ہے اس امت کا, وہ یہ ہے کہ قتل و غارت میں پڑ جائے گا. اللہ عز و جلال ہر ایک کی حفاظت فرمائے اور ایسے افکار سے حفاظت فرمائے جو انسان کو قتل کے لیے تیار کرتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا, لا يزال الرجل في فسحة دینی, بندہ اس وقت تک کشادہ دل رہتا ہے, دینی اعتبار سے اس پہ کوئی بوجھ نہیں ہے. کب تک؟ جب تک وہ نجائز کسی کا خون نہیں کرتا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس لیے امت کو یہ باتیں جہاں یہ سمجھائیں کہ تم نے مسلمان کا احترام کرنا ہے, وہاں یہ بات بھی بتائی کہ اگر کوئی شخص قتل و غارت کی طرف آتا ہے تو اس کا نقصان دنیا اور آخرت میں کیا ہوتا ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اجتنبوا السبع الموبقات, ہلاک کر دینے والے مہلک سات گناہوں سے بچے رہنا. وہ کون سے سات گناہ ہیں جو ہلاک کر دینے والے ہیں؟ الاشراک باللہ, شرک کرنا. آج اس گناہ کو گناہ نہیں سمجھا جاتا. ایک نہیں دسیوں طریقوں سے اللہ ذوالجلال کے ساتھ شریک بنایا جاتا ہے, لوگوں کو پرواہ نہیں. یہ بات یاد رہنی چاہیے, چوری گناہ ہے, بڑا گناہ ہے, لیکن شرک اس جیسا کوئی گناہ نہیں. یہ دھوکہ اور فراڈ گناہ ہے, بڑا گناہ ہے, لیکن شرک تو تمام گناہوں سے بڑا گناہ ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو سب سے پہلے توحید ہی تو مضبوط کی تھی. آج بیٹھے بیٹھے لوگ آرام سے کہہ دیتے ہیں قبلہ کیا حال ہے, بھلا سوچنے کی بات ہے تم نے میری طرف منہ کر کے کتنی نمازیں پڑھی ہیں؟ قبلہ تو اللہ تعالیٰ نے بیت اللہ کو بنایا. یہ کہہ دیں گے بس جو بھی ہے آپ کی کرم سے اور آپ کے کہنے اور آپ کی دعا سے. یہ نہیں, اللہ کی رحمت سے ہوتا ہے. اللہ کے رسول کو صحابی نے جب یہ لفظ بولے تھے, ما شاء اللہ و شئت, ہوتا وہ ہے جو اللہ چاہے اور آپ چاہیں, صرف اتنے لفظ بولے تھے, اللہ کس لیے غصے میں آئے, فرمایا اجعلتنی للہ ندن, تم نے مجھے اللہ کے برابر کر دیا. یہ کہا کرو, ما شاء اللہ ثم شئت, ہوگا وہ جو اللہ چاہے گا, پھر اس کے بعد جو آپ اللہ سے دعا کریں گے اور اللہ ذوالجلال سے طلب کریں گے تو اللہ عطائیں کریں گے. اللہ ذوالجلال کی برابری الفاظ میں بھی نہیں. جس طرح وہ ذات کے اعتبار سے بے مثال ہے, وہ اپنی صفات کے اعتبار سے بھی بے مثال ہے, کسی چیز میں اس کا کسی کو شریک بنانا یہ کسی مسلمان کے لیے جائز ہی نہیں. اللہ تعالیٰ نے اپنی محبت کے ساتھ کسی اور کی محبت کو روا ہی نہیں رکھا. الاشراک باللہ, روایت آپ نے سنی ہوگی, کیسا وہ شخص, اس نے کیا سوچا ہوگا جس کو کہا گیا کہ یہ دیوی ہے, سفر میں نکلے تو تمہیں کوئی قربان کرنی پڑے گی چیز. اس نے کہا جی ہمارے پاس تو کچھ نہیں ہے. کہا وَلَوْ زُبَابًا, چلو ایک مکھی ہی چڑھاوا چڑھا دو,
وہ ایک نے کہا مکھی ہے نا، اس نے چڑھاوا چڑھا دیا، اس کو چھوڑ دیا، فدخل النار، یہ جہنم میں چلا گیا. دوسرے نے کہا مکھی بھی تو اللہ کی مخلوق ہے نا، یہ نہیں ہو سکتا. فقتلو، اس کو قتل کر دیا، دخل الجنہ، یہ جنت میں چلا گیا. دیانتداری سے دیکھیے، دنیا میں کوئی یہاں ایسی دکان ہے جہاں مکھیاں بکتی ہوں؟ کیا قیمت ہے؟ ایک طرف مکھی کی بات ہے اور دوسری طرف دس دس من دودھ جو ہے نہ فقیروں کو ملتا ہے، نہ مسکینوں کو، نہ محتاجوں کو. کیسے ضرورت مند کے لوگ جو بچے ان کے کیسے پلتے ہیں، وہاں غیر اللہ کے نام پہ اتنی بڑی نعمت دینے کا کیا بنے گا کل کے. اور حدیث میں آتا ہے قیامت کے دن اللہ پوچھیں گے لو ان لک الدنیا ومثلها معها، میرے بندے جتنی دنیا تھی، زمین کی بات نہیں معمولی سی، جتنی پوری دنیا تھی، اگر اس طرح کی میں دو دنیا تمہیں آج دے دوں، اکنت مفتدیا بها، جہنم سے بچنے کے لیے کیا تم مجھے فدیے میں دے دو گے؟ قیامت کو یہ کہے گا مشرک، میں دے دوں گا. اللہ فرمائیں گے لقد اردت اهون من هذا فابيت، میں نے دنیا میں تو ہلکی سی چیز چاہی تھی کہ شرک نہ کرنا، تو نے انکار کیا، آج میرے پاس سوائے جہنم کے تیرے لیے کچھ نہیں ہے. الاشراق باللہ والسحر، ہلاک کر دینے والے گناہوں میں سے دوسرا گناہ ہے جادو کرنا. آج انسانیت یہ سمجھ بیٹھی کہ کسی بھی انسان کو گرانے کے لیے جادو کرنا اور کروانا، اس میں کیا عرج ہے؟ کتنے زندگی کے میچ جیتے جیتے اپنی جنت ہار جاتے ہیں. بلکہ کہنے والے نے تو سچ کہا، مومن کو یہ چاہیے کہ میں اللہ کے ہاں مقام حاصل کر لوں. بعض دفعہ مجلس میں بیٹھے بھی بعض لوگ جیتے جیتے بڑے بڑے رشتے ہار جاتے ہیں اور بڑے بڑے تعلق ہار جاتے ہیں. وسحر، جادو کرنا، یہ مہلک گناہ ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے تو نہیں فرمایا تھا حد الساحر ضربۃ بالسیف، جادوگر کا پتہ چل جائے تو اس کی سزا یہ ہے کہ اس کی گردن تن سے جدا کر دی جائے. ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ گھر سے نکلے تو دیکھا کہ جادوگر نے ایک عورت کو لٹا کے گردن کاٹتی ہے، جدا کر دیتی ہے، پھر ملا دیتی. دیکھتے ہی انہوں نے کہا ہوتا یہ ہے کہ آنکھوں پہ سب کچھ ہوتا ہے، حقیقت میں ایسا نہیں ہوتا. کہا اوہ سحر، گھر واپس گئے، تلوار نکالی اور لا کے اس کی گردن اڑا دی. کہتے ہیں سلی ہی الان، ذرا اپنی گردن مجھے جوڑ کے دکھاؤ نا، مر چکی تھی اس نے کیا جوڑنی تھی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جادوگر کی سزا یہ ہے کہ گردن تن سے جدا کی جائے، لیکن کون کرے گا؟ یہ حکومت وقت کی ذمہ داری ہوتی ہے، جب قانون جن کے ہاتھ میں ہے کہ وہ اس کا فیصلہ دے اور اس کے مطابق اس پہ عمل کیا جائے، اس کی تنفیذ کی جائے. وقتل النفس التي حرم الله الا بالحق، نہ حق کسی کو قتل کرنا، یہ مہلک گناہ ہے. واکل الربا، اور سود کھانا. واکل مال الیتیم، یتیم کا مال کھانا. والتولی یوم الزحف، میدان جہاد سے بھاگ نکلنا، بزدلی دکھانا. وقذف المحصنات المؤمنات الغافلات، پاک دامن عورتوں پہ تہمت لگانا، یہ سات گناہ مہلک گناہ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ابغض الناس الی اللہ ثلاثہ، روئے زمین پر جتنی انسانیت موجود ہے ان میں سب سے مبغوض ترین برے لوگ جو ہیں وہ تین ہیں. پہلا انسان ملحد فی الحرم، بیت اللہ اور مسجد نبوی، اس سے بڑی شان والی کون سی جگہ ہے جو حرم میں الحاد کرتا ہے اللہ جلال کی، ان عظمتوں کو مٹاتا ہے اور اس کے سراسر مخالفت کرتا ہے، سب سے مبغوض انسان.
ومبتغن فی الاسلام سنت الجاہلیہ، ہے مسلمان لیکن جاہلیت کے طور طریقے اسلام کے اندر داخل کرنا چاہتا ہے اور مسلمانوں میں رائج کرنا چاہتا ہے. ومطالب دم امرئ مسلم بغیر حق، جو کسی مسلمان کا ناحق خون بہانا چاہتا ہے یہ اللہ کے ہاں سب سے مبغوض ترین انسان. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس لیے فرمایا تھا، بادروا بالاعمال ست، مسلمانوں چھ چیزوں سے پہلے پہلے نیکیاں کر لو جتنی نیکیاں کر سکتے ہو. جب یہ چھ چیزیں ظاہر ہو گئیں تو پھر بڑے مسائل کھڑے ہو جائیں گے، پھر نہ جانے تمہیں یہ اعمال کرنے کی ہمت رہے یا موقع ملے کہ نہ ملے. کون سے چھ اعمال ہیں؟ بادروا بالاعمال ستا امارۃ السفہاء، جب بے وقوف کسی قوم پہ مسلط کر دیے جائیں گے تو پھر معاملات دیگر گوں ہو جائیں گے. امارۃ السفہاء وکثرۃ الشرط، نظام کو بہتر کرنے کے لیے شرط پولیس تو بہت ہوگی لیکن نظام نہیں بنے. اس لیے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنی بڑی بات کہہ دی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یغدون فی غضب اللہ ویروحون فی سخط اللہ، ایسے لوگ جو صبح کرتے ہیں تو اللہ کے غضب میں، رات کو پلٹ کے آتے ہیں تو اللہ کی ناراضگی میں. کون جو لوگوں پہ ظلم کرتے ہیں؟ کثرت الشرط. وبیع الحکم، اس دن سے پہلے نیکیاں کر لو جب فیصلے بکنے لگیں گے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، القضاۃ ثلاثہ، قاضی تین طرح کے ہیں، اثنان فی النار وواحد فی الجنہ، ایک جنت میں جائے گا دو جہنم میں جائیں گے. جنت میں وہ جائے گا، عرف الحق وقضا بھی، جس نے محنت کی کوشش کی حق کو پہچانا پھر حق کے مطابق فیصلہ کیا، یہ جنتی ہے. اور دوسرا عرف الحق وقضا بهوا، ایک بندے کو پتا چل گیا کہ حق یہ ہے لیکن اپنی خواہش کے مطابق وہ فیصلہ کرتا ہے، حق کے مطابق نہیں، یہ بھی جہنم میں. ومن لم يعرف الحق، اور جو حق کو پہچاننے کی ضرورت محسوس نہیں کرتا اور فیصلہ دے دیتا ہے اپنی رائے کے مطابق، یہ بھی جہنم میں. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، وبیع الحکم، معاشرے کے اندر نظام، نظام عدل، اس سے بڑی تو کوئی بات نہیں ہے، اس سے بڑی نعمت ہی کوئی نہیں. اس لیے عبداللہ ابن عباس کہا کرتے تھے، کسی نے پوچھا کہ آپ کو اللہ نے اتنی بڑی شان کیوں دی، تو انہوں نے ان باتوں میں سے ایک بات یہ بھی بیان کی تھی، اللہ کی رحمت ہے، پھر اللہ کے رسول کی دعا ہے میرے بارے میں، اور جب بھی کوئی عدل و انصاف کرنے والا ہوتا ہے تو میں دعا دیتا ہوں اللہ اس جیسا اور پیدا کر دے. لوگ پوچھتے ہیں آپ کا کوئی مسئلہ ہے؟ کہتے نہیں میرا کوئی مسئلہ نہیں، میں اصل میں روئے زمین پہ عدل کو پسند بہت کرتا ہوں. ایک شخص جس کو اللہ نے یہ طاقت دی تھی کہ زندگی میں کبھی اس نے کوئی عدل و انصاف سے الگ بات نہیں کی، وقت کا بادشاہ کہتا ہے بڑی کوشش کی ہے عدل لانے کی، آپ کے پاس جو بھی بات آتی ہے سیدھی ہو جاتی ہے، حالانکہ ایک سسٹم موجود ہے، کیسے ٹھیک ہو سکتا ہے؟ تھا تو وہ سادہ انسان لیکن ایک بات کہہ گیا. کہاں عدل قائم کرنے کے لیے دو چیزوں کی ضرورت ہے، عدل کرنے والے بیٹھے عادل ہوں. جس طرح چوروں کی سزا یہ ہے کہ ان کا ہاتھ کاٹ دیں، اس عادل کے عدل کو ختم کرنے کے لیے جو سفارشی ہے اس کی زبان کاٹو. بس اوقات عدل کرنے والوں کو بھی تو ایسا کیا جاتا ہے نا کہ وہ اپنے عدل سے پیچھے ہٹیں، تو یہ کیسے ہوگا کہ نظام جو ہے عدل قائم نہیں ہوگا زمین پہ؟ آخر 1400 سال کی تاریخ ہے، عدل تو رہا ہے، اور کیسا عدل رہا کہ کافر اسلام کے عدل کو دیکھ کر مسلمان ہو گئے. بیع الحکم واستخفافا بالدم، ایک چوتھی چیز بھی آئے گی، اس سے پہلے پہلے نیکیاں کر لو،
خون کی کوئی قیمت نہیں رہے گی. استخفافاً بالدم, گاجر مولی کی طرح ایک شخص کٹ جاتا ہے پرواہ نہیں ہوتی. اور ایک دو تین دن شور مچتا ہے کہ قاتلوں کو گرفتار کیا جائے. کبھی ہوا بھی ہے آج تک؟ کبھی پڑا ہے کہ کوئی بندہ گرفتار ہوا؟ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تو یہاں تک فرمایا تھا, من اعان ظالما لیدحض بباطله حقا فقد برئت منه ذمة الله وذمة رسوله. جو کسی ظالم کی مدد کرتا ہے پتہ ہے اس کو کہ یہ باطل ہے, اللہ ذو الجلال بھی اس بندے سے بری ہیں, اللہ کے رسول بھی بری ہیں. اور دوسری روایت میں آتا ہے, جو کسی لڑائی میں مددگار بنتا ہے, لم يزل في سخط الله حتى ينزع, جب تک وہ مدد کرنا چھوڑتا نہیں یہ اللہ کے غضب میں ہی زندگی گزار رہا ہے. واستخفافا بالدم, اس چوتھے عمل سے پہلے نیکیاں کر لو جب خون کی کوئی قیمت نہیں رہے گی. یہ اس خون کی میں بات کر رہا ہوں جس کے بارے میں اللہ کے رسول نے فرمایا کہ مسلمان کی حرمت مومن کی بیت اللہ تجھ سے بھی زیادہ. وَقَطِيعَةُ الرَّحِمِ, پانچواں ایک عمل بھی آئے گا, لوگوں کو رشتہ داروں کی پرواہ ہی نہیں رہے گی, کوئی پہچانے گا ہی نہیں, قطع رحمی اتنی عام ہو جائے گی. وَنَشْوًا يَتَّخِذُونَ مَزَامِيرَ يُقَدِّمُونَهُ لِيُغَنِّيَهُمْ وَإِنْ كَانَ أَقَلَّهُمْ فِقْهًا, لوگوں کے اندر راگنی کا ایسا رواج آ جائے گا انہیں اس چیز کی پرواہ ہی نہیں ہوگی کہ قرآن کی عظمت کیا ہے, قرآن کا مقام کیا ہے. یہ اللہ کی کلام ہے, اس کا ایک احترام ہے, اس کی قدسیت ہے, اس کی جلالت ہے, اس کی عظمت ہے. گانے اور باجے کے اوزان پہ قرآن نہیں پڑھنا, یہ مخلوق کے بنائے ہوئے پیمانوں پہ خالق کی کلام کو تولنا بہت بڑا جرم ہے. آج امت اس بات کو بھی چھوڑ گئی, جس قرآن میں اللہ نے رنگ رکھا ہے کہ یہ دل میں اترتا ہے, آپ فطرتی طور پہ جو اللہ نے آپ کو آواز دی ہے وہ کوئی معمولی آواز ہے؟ آپ نے اللہ کو راضی کرنا ہے. یہ تو ان لوگوں کا کام ہے جو گانے اور اس طرح کی موسیقی پہ پلنے والے ہیں, وہ اوزان پہ اپنے گانوں کو لاتے ہیں, قرآن کو بھی اسی طرح. اس لیے فرمایا اس وقت سے پہلے تم نیکیاں کر لو, ایک ایسا وقت آئے گا. وَنَشْوًا يَتَّخِذُونَ مَزَامِيرَ, ایسے نوجوان اٹھیں گے جو قرآن کو بانسریاں بنا لیں گے. يُقَدِّمُونَ أَحَدًا لِيُغَنِّيَهُمْ, لوگ کہیں گے ذرا آؤ نا, تم آ کے نماز پڑھاؤ, تم آگے چلو. وَإِنْ كَانَ أَقَلَّهُمْ فِقْهًا, حالانکہ پیچھے پڑھنے والے ان سے زیادہ سمجھدار ہوں. اور یہی بات ہی سیدنا حسن بصری رحمہ اللہ تعالی, اس دور کی بات 1300 سال پہلے کی بات ہے, آج کے لیے. وہ کہا کرتے تھے ایک وقت آئے گا کہ ایک شخص کہے گا قرأت السورة فی نفس واحد, میں نے ایک سانس میں سورت پڑھی ہے. واللہ لیسوا ہؤلاء علماء ولا الورع, نہ یہ علماء ہیں, ولا القراء, نہ یہ قاری ہیں, اور نہ ہی یہ متقی لوگ ہیں. لا کسر اللہ من امثالہم, اللہ ایسے نہ پیدا کرے. کس وجہ سے؟ وہ ڈرتے تھے کہ قرآن کو بانسریاں نہ بنا دیا جائے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا وَنَشْوًا يَتَّخِذُونَ مَزَامِيرَ, فطرتی طور پہ اللہ نے جو آواز دی ہے آپ پڑھے, کیا اس میں لذت رکھی ہے؟ جی نہیں چاہتا انسان اسے روک دے. نہ سننے سے انسان سیر ہوتا ہے, نہ پڑھنے سے سیر ہوتا ہے. رہا یہ کہ قرآن کو تماشا بنا دیا جائے, اور حالت یہ ہے کہ قرآن مجید جب تلاوت کی جاتی صحابہ کے سامنے, اذا قرئ علیہم القرآن کما نعتہم اللہ تدمع اعینہم وتقشعر جلودہم, ان کے جسم کانپ جاتے اور ان کی آنکھوں سے آنسو بہتے. آج قرآن کی مجلسیں بھی
فن کی بجائے فنکاری نے برباد کر دی، قرآن کی آیت کاری سب عذاب کی آیت پڑھ رہے ہوتے ہیں اور سامنے بیٹھے ہوتے ہیں نشئی، ان کو کچھ پتا نہیں ہے کہ کیا پڑھا جا رہا ہے، کوئی کھڑا ہو کے استقبال کر رہا ہے، کوئی نعرہ لگا رہا ہے، یہ قرآن کی عظمت ہے؟ 1400 سال کی تاریخ میں کیا کوئی ایسا واقعہ ملتا ہے کہ قرآن سن کے بھی اس طرح شور مچایا جائے اور ہلڑ بازی کی جائے؟ صحابہ کرام کے بارے میں روایت آپ نے سنی ہے، تقشعر جلودہم وتدمو اعینہم، ان کی آنکھوں سے آنسو جاری ہوتے تھے، اور عمر بن عبدالعزیز کہا کرتے تھے، لو تغرت قلوبکم لما شبعت من القرآن، اگر تمہارے دل پاک ہونا تو تمہارے دلوں کی پاکی کی علامت یہ ہے، یہ کبھی قرآن سننے سے سیر نہ ہو۔ اور صحابہ کی عادت کیا تھی، جب قرآن سن رہے ہوتے، جب حدیث سن رہے ہوتے، اللہ کے رسول کی بات سن رہے ہوتے، اس طرح بیٹھے ہوتے، کأن علی رؤوسہم الطیر، جیسے ان کے سروں پہ پرندے بیٹھے۔ آداب سیکھنے چاہیے، جو آداب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ نے سیکھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں تک فرمایا، جو کسی مومن کو جان بوجھ کر قتل کرتا ہے کتنا بڑا گناہ ہے، من قتل مؤمنا متعمدا فاغتبق بقتله لم يقبل الله صرفا ولا عدلا، اس کے نہ فرضی عبادت کوئی قبول ہوتی ہے نہ نفلی عبادت قبول ہوتی ہے۔ اب اللہ ان يجعل لقاتل المؤمن توبہ، یہ مسئلہ سمجھنے والا ہے، قاتل کی اللہ توبہ نہیں قبول کرتے، کس معنی میں؟ کل ذنب عسى الله ان يغفره، ہر گناہ کی توبہ ہے، الا من مات مشركا، جو شرک کی حالت میں مر گیا اس نے توبہ نہیں کی، او مؤمن قتل مؤمنا متعمدا، اور جس نے توبہ نہیں کی اور مومن کو قتل کر کے مر گیا۔ دنیا میں توبہ کرے گا تو اللہ اپنا حق معاف کرتے ہیں، مقتول سے پھر بھی توبہ، اس کو قیامت کے دن معافی مانگنی پڑے گی، مقتول اپنی گردن لے کے آئے گا، اپنا سر لے کے آئے گا، کہے گا یا ربی صلح فیما قتلنی، اللہ اس سے پوچھو نا مجھے کیوں قتل کیا، تشخب اوداجہ دما، اور اس کی رگوں سے خون نکل رہا ہوگا، پوچھے گا اللہ تعالیٰ اس سے پوچھے مجھے میرا گناہ کیا تھا، میرا گناہ کیا تھا؟ اس لیے فرمایا، اذا التقى المسلمان بسيفيهما فالقاتل والمقتول في النار، جب دو مسلمان آپس میں تلواریں اٹھا لیں تو دونوں جہنمی۔ اللہ کے رسول، قاتل کی تو بات سمجھ آئی کہ اس نے مسلمان کو قتل کیا، مقتول کیوں جہنمی؟ فرمایا، انه كان حريصا لقتل صاحبي، یہ بھی چاہتا تھا میں قتل کروں، وار اس کا پہلے چل گیا۔ اللہ عز و جلال سے دعا ہے، الہ العالمین اس گناہ سے ہر وقت بچائے رکھ، زندگی کے اندر کبھی کسی کو قتل کرنے کی سوچ نہ پیدا کریں اور نہ ہی پلاننگ کریں۔ اللہ سے دعا کرتے رہیں، اللہ عز و جلال ہر ایک کی حفاظت فرمائے، ہمارے افکار کی بھی حفاظت فرمائے، اور ہمارے ایمان اور اقوال اور کردار کی بھی حفاظت فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمد۔ الحمد لله على إحساني والشكر له على توفيقه وامتناني، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان، فإنه عدو للإنسان، إنسان قتل پہ کیوں تیار ہوتا ہے؟ سب سے پہلی بات جہالت، لا علمی، اگر اس کو پتہ چل جائے کہ قتل کرنے کا گناہ کیا ہے تو وہ ہمت نہیں کرے گا۔ ومن قتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم، قرآن کہتا ہے جو جان بوجھ کے کسی کو قتل کرتا ہے مومن کو، اس کا ٹھکانہ جہنم ہے، خالدا فیہا، ہمیشہ رہے گا۔ وغضب اللہ علیہ، اس پہ اللہ کا غضب ہوگا، ولعنہ، اس پہ اللہ کی پھٹکار اور لعنت ہے، واعد له عذابا عظیما، اور اس کے لیے بہت بڑا عذاب تیار کر رکھا ہے۔
جہالت یہ پہلا سبب ہے جس پہ انسان قتل کے لیے تیار ہو جاتا ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی تھے, جہاد پہ نکلے, سر پہ پتھر لگا, قصہ مختصر, غسل پہ واجب ہوا. انہوں نے سوال کیا, کیا میں غسل کے بغیر نماز پڑھ سکتا ہوں؟ کہا نہیں, غسل کرنا پڑے گا. انہیں غسل کیا, وہ فوت ہو گیا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو خبر ملی, فرمایا قتلوہ قتلہم اللہ, اللہ ان کو مارے انہوں نے اس کو قتل کر دیا. انما شفاء العی السؤال, انہیں پتہ نہیں تھا, کسی سے پوچھ لیتے. جہالت کا علاج پوچھنا ہے. خود سے کوئی ایسی بات کر دینا جس سے کسی کا قتل ہو جائے, یہ بہت بڑا گناہ ہے. بات سمجھنے والی ہے. ایک انسان کو جہالت کی وجہ سے اس کی موت واقع ہوئی, فرمایا قتلوہ قتلہم اللہ. اگر انسان بھول کے اس طرح کہہ دے اور قتل ہو جائے اور فوت ہو جائے تو اللہ کے رسول فرمائے اللہ انہیں قتل کرے, تو جو قتل کے فتوے ہی دے دیا کرتے ہیں ان کا کیا بنے گا؟ جن کو کوئی شرم اور حیا ہی نہیں رہتی وہ کہتے ہیں کہ اس کے مارنے پہ تمہیں جنت ملے گی. کس کے؟ مسلمان کے, مومن کے, نمازی کے, اس کا کیا بنے گا؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دین بتاتا ہے قتل کرنے کا دوسرا سبب جو ہے وہ ہے حسد. آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے بیٹے نے کیوں دوسرے کو قتل کیا؟ اس حسد کی بنیاد. لا تقتلوا نفس ظلما الا كان على ابن آدم الاول كفل من دمها لانه من اول لانه سن في القتل. جو بھی آج قتل ہوتا ہے اس کا گناہ اس پر بھی جاتا ہے, کیونکہ قتل کی ابتدا حسد کی بنیاد پہ اس نے کی تھی. حابیل اور قابیل کا قصہ آپ کے سامنے. ایک تیسرا سبب بھی ہے جس سے انسان قتل ہوتے ہیں, عصبیت. اندھا انسان جو ہو جاتا ہے, کیسا اندھا انسان؟ کسی جماعت کی محبت, کسی تنظیم کی محبت, کسی تحریک کی محبت, اور کسی علاقے کی محبت, اور کسی گھر کی محبت, کسی انسان کی محبت میں آ کے کسی کو قتل کر دیتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے دن ایک شخص آئے گا, اللہ پوچھیں گے کیوں قتل کیا؟ وہ کہے گا لتکون العزت لک, اللہ اس لیے کہ عزت تیرے لیے ہو. کہا عزت تو تھی میرے لیے, تم نے قتل کیوں کیا؟ پھر کہے گا لتکون العزت لی فلان, میں تو فلان کی عزت کے لیے یہ قتل کیا تھا. اللہ فرمائیں گے عزت تو فلان کے لیے نہیں ہے, عزت تو میرے لیے ہے, آئی تیرے لیے یہ جہنم کی آگ. عصبیت, من مات عصبیہ مات میتۃ جاہلیہ. جو عصبیت اور تعصب کی بنیاد پہ, یہ نسلی تعصب, یہ صوبائی تعصب, یہ قومی تعصب, یہ تنظیمی تعصب, یہ مسلمان کے رواج نہیں ہوتا اور نہیں مسلمان کو اس کی طرف جانا چاہیے. اگر ایسی حالت میں مر گیا تو جاہلیت کی موت مرے گا. اور یہاں میں سمجھانا چاہوں گا ادب سے ان بھائیوں کو جن کا تعلق ہوتا ہے میں نے ووٹ دینا ہے, میں نے ووٹ لینا ہے. جب یہ بیچارہ بیمار ہوتا ہے, پانچ پانچ ہزار اس کے فالوورز ہوتے ہیں, لیکن بیچارے چارپائی کے پاس جو ہیں ہاسپٹل میں بھی اور بعد میں بھی وہی ہوتے ہیں جو خونی رشتہ دار ہوتے ہیں, جن کو چھوڑ کے ان یاروں کے پیچھے چھ چھ گھنٹے فیس بک پہ بیٹھتا ہے, کوئی نہیں آتا. قدر کرو اپنے رشتہ داروں کی, اپنے خون کی. ان کو دین سکھاؤ, ان سے سیکھو, اکٹھے جنت جانے کی پلاننگ کرو. سارے اکٹھے بیٹھے ہوتے ہیں اور یہ ووٹ دینے لینے والے جو ایک دوسرے کو قتل کر رہے ہوتے ہیں, ان کو کم از کم اتنی عقل ہونی چاہیے. حکومتیں انہوں نے کرنی ہے, تمہیں کیا ملے گا؟ تم اپنا دین بچاؤ, کبھی کسی کے قتل کا ارادہ نہ کرو. وہی بات, کسی کی رائے میں اختلاف ہے, خاموشی اختیار کر لو. بلکہ شریعت کتنی پاکیزہ ہے, اگر آپس میں تو تکرار ہو جائے تو فرمایا تکفیر کل لحاء رکعتان,
اگر منہ ماری ہو جائے تو اس کا کفارہ کیا ہے؟ فارغ ہو کے اٹھ کے فوراً دو رکھتے پڑھ لو تاکہ یہ غلطی آپ کی معاف ہو جائے، اس کا کفارہ ہو جائے، عصبیت کی طرف نہ جاؤ. چوتھا سبب ہے جب انسانیت میں بخیلی آتی ہے، بخل آتا ہے، شح آتی ہے، پھر قتل و غارت معاشرے میں زیادہ ہوتی ہے. فرمایا اتقوا الشح فإن من كان أهلك من كان قبلكم الشح، بخیلی سے بچ جاؤ. پہلی قوموں میں بخیلی آئے تو ہلاکتیں عام ہو گئی تھی. بخل جب ہوتا ہے، میں ہوں کوئی اور نہ ہو، درجے کا بخل، اس درجے پہ میں ہوں کسی اور کو نہیں آنا چاہیے، اس مقام پہ میں ہوں کسی اور کو نہیں آنا چاہیے. اللہ کے نیک بندے، تم اگر کوئی اور آ جائے گا تو ہوگا کیا؟ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام تو نبی ہیں، اور نبی ہونے کے باوجود کیا کہتے ہیں؟ فَأَرْسِلْ إِلَى هَارُونَ، اللہ میرے بھائی کو بھی نبی بنا دے. اللہ میں تیرے دین کی دعوت تو دیتا ہوں، میرا بھائی میرے ساتھ ہوگا تو اس میں قوت آ جائے گی. نبوت اور مومن کے اندر یہ صفت ہوتی ہے جو انبیاء نے سکھائی. ایک شیطانی وصف ہے، ایک نبوی وصف ہے. نبوی وصف یہ ہے کہ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے صلاحیت کو تسلیم کیا ہے، اور کیا فرمایا؟ وَأَفْصَحُ مِنِّي لِسَانًا، اللہ میرا بھائی ہارون مجھ سے زیادہ فصیح و بلیغ ہے، وہ اچھی گفتگو کر لیتا ہے، اللہ تو اس کو بھی میرے ساتھ ملا دے. نبی غیر نبی کی تعریف کر رہا ہے، کسی کی صلاحیت کو تسلیم کرنا یہ نبوت کی شان ہے. اور شیطان نے کہا تھا انا خیر منہ خلقتنی من نار وخلقتہ من تین، آدم کو سجدہ کروں؟ میں تو آگ سے مجھے بنایا تو نے، اور اس کو مٹی سر، مٹی تو پاؤں کے نیچے رہتی ہے اور آگ کے شعلے تو اوپر کو اٹھتے ہیں. انسان کے لیے دونوں راستے ہیں، وہ نبی سوچ کو پسند کرتا ہے کہ شیطانی سوچ کو پسند کرتا ہے. اور آخری بات، قتل و غارت جہاں جہالت کی وجہ سے ہوتی ہے، حسد کی وجہ سے ہوتی ہے، جہاں بخیلی کی وجہ سے ہوتی ہے، عصبیت کی وجہ سے ہوتی ہے، وہاں علماء سو کی وجہ سے بھی ہوتی ہے. سنن دارمی کی روایت ہے ان من اشر الناس عند اللہ منزلتا، سب سے بری جگہ کے اعتبار سے قیامت کے دن وہ ہوگا، عالما لا ينتفع به، ایسا علم والا جس کے علم سے نفع نہیں پہنچتا کسی کا، نقصان پہنچتا ہے. علم کی شان تو یہ ہے کہ علم والے تو مخلوق کو اللہ کے قریب کرتے ہیں، وہ تو مخلوق کو خالق کے ساتھ جوڑنے کی بات کرتے ہیں، اور مخلوق خالق کے قریب اس وقت ہوتی ہے جب اللہ تعالیٰ کی بات مانے، جب اللہ کے قرآن کو پڑھے، جب اللہ کے رسول کی بات کو منوائیں. یہ ہے علماء کی شان. والعلماء ثلاثہ، عالم تین طرح کے ہوتے ہیں. ایک ہوتا ہے عالم ربانی، اس کو کہتے ہیں عالم ملہ، جس کا ایک ہی مقصد ہے، میں اللہ عز و جلال کی شریعت کا خادم ہوں، میں نے صرف یہ بتانا ہے لوگوں کو یہ اللہ عز و جلال کا فرمان ہے، یہ اس کے محبوب کا فرمان اور عمل ہے. وہ کسی کو پسند آئے یہ نہ پسند آئے، اسے کوئی خوف و خطر اور کوئی غرض نہیں ہوتی. ایک ہوتا ہے عالم دولہ، حکومتی عالم، جس کا صرف ایک ہی مطمئن نظر ہوتا ہے، حکومت کیسے خوش رہ سکتی ہے. ایک ہوتا ہے عالم امہ، وہ کہتا ہے لوگ کس چیز کو پسند کرتے ہیں، میں وہ چیز بیان کروں گا. وہ لوگوں کی پیشانیوں کی سلوٹوں کو دیکھ کے فتوے چینج کرتا ہے. یہ دونوں جو آخری ہیں یہ عالم سو ہوتے ہیں. عالم ربانی کا ایک ہی مقصد ہوتا ہے، میں نے دین کو بلند کرنا ہے. سوال کیا گیا سلف صالحین میں سے حمدون سے کہ ایک بات تو بتاؤ، علم تو ہم بھی پڑھے ہیں، یہ صحابہ، تابعین، تبع الاتباع، ان کا علم اتنا نفع والا کیوں تھا اور ان کی زبانیں اتنی میٹھی کیوں تھیں؟ کہتے بتاؤ. کہتے پوچھا تو اس لیے، لأنهم تكلموا لعز الإسلام ولنجاة النفوس ولرضا الرحمن
وہ علماء اس لیے بات کرتے تھے کہ اسلام بلند ہو جائے، لوگ جہنم سے بچ جائیں، اللہ راضی ہو جائے. وَنَحْنُ نَتَكَلَّمُ لِعِزِّ النَّفْسِ وَلِطَلَبِ الدُّنْيَا وَلِرِضَى الْمَخْلُوقِ، اور ہم کرتے ہیں بات کہ اسلام کی عزت بنے نہ بنے میری بن جائے، مجھے دنیا مل جائے، اللہ راضی ہو نہ ہو بندے راضی ہونے چاہیے. جب کام الگ الگ ہے تو نتیجہ بھی الگ ہی ہوگا. یحییٰ بن معاذ اس لیے کہا کرتے تھے علماء سو کو مخاطب کر کے، یہ علماء سو اور دین کا نام لے کے دین کو بگاڑنے والو، اتنی شریعت نے باتیں کہیں اور فتویٰ دے کے فلاں کو قتل کرو گے تو جنت ملے گی، اور کون؟ نماز پڑھنے والا، دین پڑھانے والا، دین پڑھنے والا. وہ کہا کرتے تھے یا علماء السوء قصورکم قیصریہ وبیوتکم کسرویہ، اپنے محلات کو دیکھو جیسے قیصر کے محلات ہیں، گھروں کو دیکھو جیسے کسرا کے گھر ہیں. اسوابکم ظاہریہ، اپنے لباسوں کو دیکھو جو ظاہری ہیں دنیا میں فخر کے لیے. واخفافکم جالوتیہ، اپنے خفاف کو دیکھو کہ تم نے موزے پہنے ہیں جالوتی کے. اور ساتھ کہا کرتے تھے ومراکبکم قارونیہ،